بسم الله الرحمن الرحیم. میں جے آئی یوتھ گلشن اقبال کے ذمہ داران کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے نوجوانوں کے الیکشن منعقد کرائے اور نوجوان قیادت گلشن اقبال سے نکالی. نوجوانوں کو دیکھ کر دل خوش ہوتا ہے کہ مستقبل انہی کا ہے. گلشن اقبال کے اندر جو مسائل اور پریشانیاں ہیں، انشاءاللہ یہ نوجوان گلشن اقبال میں اٹھیں گے اور یہاں اپنے ساتھ مزید نوجوانوں کو شامل کر کے ایک انقلاب برپا کریں گے. پاکستان کی تحریک ہو یا کوئی بھی ایسی تحریک ہو، اس میں نوجوان ہراول دستے کا کردار ادا کرتے ہیں، اور مجھے بھی انشاءاللہ امید ہے کہ نوجوان اپنے معاشرے کے اندر ایک انقلاب برپا کریں گے، اپنی زندگیوں کو اسلام کے مطابق ڈالنے کی کوشش کریں گے اور انشاءاللہ اپنے ساتھ دیگر نوجوانوں کو بھی شامل کریں گے. میں دعا گو ہوں کہ انشاءاللہ جماعت اسلامی یوتھ مزید ترقی کرے اور آپ نوجوان اس میں ایک پھول کی طرح عوام کے سامنے نظر آئیں. السلام علیکم.